बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है। मैं तारिक मतीन हूँ। वल्लाहु खैरुल माकिरीन। अल्लाह सबसे बेहतर तदबीर फरमाने वाला है, वही बचाएगा मेरे देश को बलाओं से, जो बारिश में शजर से घोंसला गिरने नहीं देता, क्योंकि उसकी तदबीर तमाम तदाबीर की इमाम है। अहम तरीन खबरें हैं। पहले ईरान इसराइल सूरत हाल की बात करते हैं। इसमें सबसे पहले खबर ये जान लीजिए कि आयतुल्लाह खामनाई साहब ने रिप्लेसमेंट्स का ऐलान कर दिया है। जो ईरानी फौज में अहम तरीन जिम्मेदारियां अंजाम देने वाले लोग हैं, उनके रिप्लेसमेंट्स कौन होंगे, उन्होंने ऐलान कर दिया है। और इतना ही नहीं, इस ऐलान में सबसे बड़ी बात यह है कि उन्होंने अपने रिप्लेसमेंट का भी ऐलान कर दिया है। यानी खुदा न खास्ता आयतुल्लाह खामनाई साहब को निशाना बनाया जाता है तो फिर उनकी जगह ईरान में सुप्रीम लीडर कौन होगा, ये भी उन्होंने ऐलान कर दिया है। अब वो अपनी कोर टीम से जो कम्युनिकेशन कर रहे हैं, वो एक मोतमिद खास के जरिए कर रहे हैं, एक स्पेशल एड के जरिए वो ये कम्युनिकेशन कर रहे हैं। ये हमें न्यूयॉर्क टाइम्स की रिपोर्ट बता रही है। फिर उस न्यूयॉर्क टाइम्स की रिपोर्ट को जो ईरानियन मीडिया है वो भी उसके हवाले से खबर दे रहा है, और जो टर्किश मीडिया है वो भी उसके हवाले से खबर दे रहा है। तो इस खबर की बड़ी अहमियत है। ये बताया जा रहा है कि खामनाई साहब की टीम ने उन पर बड़ा इंसिस्ट करके उनको ये कहा है कि वो हाइडिंग में चले जाएं, क्योंकि उनको एलिमिनेट करने की कोशिश, उनको शहीद करने की कोशिश सबसे ज्यादा शिद्दत के साथ की जा सकती है। इसराइल ये कह रहा है कि उसने खुद फोर्स के जो कमांडर हैं उनको उनके अपार्टमेंट में निशाना बनाया है। इसमें तशवीश की बात है। अगर आप देखें तो इससे पहले हमें क्या नजर आया, मुख्तलिफ लोगों को उनके अपार्टमेंट्स में, उनके घरों में निशाना बनाया गया और तमाम टॉप लीडरशिप रास्ते से हटा दी गई। और ये इसराइल ने वहां ड्रोन्स फैक्ट्री उसके जरिए किया, वहां मौजूद जासूसों के जरिए किया, और लोगों को ईरान में अपने हथियार रख के, अपने बंदे रख के ईरान में उनके घरों में निशाना बना के खत्म कर दिया। यही अब कुद्स फोर्स के कमांडर की जानिब से कहा जा रहा है। और इसराइल वहां बैठकर ये दावा कर रहा है मकबूजा फलस्तीन में कि उसने एक और काम कर दिखाया है। तो बहुत ही अजीबो गरीब सिचुएशन है कि ईरान में गुज़श्ता कुछ अरसे में मुसलसल ये काम हुए हैं। इराक से जो तिजारत के ट्रक्स आ रहे थे, उन ट्रक्स के जरिए बताया जाता है कि ये लोग जिन्होंने ये कारनामे अंजाम दिए वो ईरान में दाखिल हुए, और वो तमाम इक्विपमेंट, वो तमाम चीजें लेकर ईरान में दाखिल हुए जिसकी मदद से उन्होंने ये तमाम काम अंजाम दिए। तो ईरानी हुक्काम जो हैं वो इस सिचुएशन के लिए तैयार नहीं थे। उनकी सर्विलेंस बहुत बुरी थी। ये हमें साफ तौर पर नजर आ रहा है। ये जंग की एक नई किस्म है। जंग में दुश्मन को हथियार मारना, गोले मारना, मिसाइल मारना, ये हमने हमेशा देखा है। लेकिन दुश्मन की सरजमीन में अपने जासूस इतनी बड़ी तादाद में दाखिल कर देना, ड्रोन्स इस तरह से दाखिल कर देना कि वो फिर आपका काम अंजाम दें, कि जंग की बिल्कुल एक नई किस्म है। अभी हमारी जो इंडिया से लड़ाई हुई वो कन्वेंशनल लड़ाई थी। तैयारे उड़े और तैयारों ने उड़ के दुश्मन के तैयारों को, ठिकानों को निशाना बनाया। लेकिन यहां जो किया गया है वो दुश्मन की सरजमीन पर अपने हथियार पहले से रख के फिर अपने टारगेट्स को निशाना बनाने का काम किया गया है। और यही खदशा है कि कुद्स फोर्स के कमांडर को भी ऐसी निशाना बनाया गया, जो अब आज इसराइल ने दावा किया है। और खामनाई साहब के हवाले से भी ऐसी ही खबरें आ रही हैं कि उनको उनकी कोर टीम ने कहा कि आप हाइडिंग में चले जाएं, इसलिए कि आपको निशाना बनाया जा सकता है। दूसरी जानिब ईरान मुसलसल मिसाइल्स मार रहा है। जो इसराइल है वो ईरान पर हमले कर रहा है, और वहां वो इस्फहान में, नतंज में, दीगर जगहों पर, इराक में, वो उनके जितने जौहरी प्रोग्राम के मराकिज हैं उनको निशाना बना रहा है। और उन मराकिज को निशाना बनाते हुए मिसाइल्स वहां हिट कर रहे हैं। और इसराइल जितने मिसाइल्स मारता है वो कमोबेश तमाम मिसाइल्स हिट करते हैं। जबकि ईरान जो मिसाइल्स मार रहा है वो वजारत दाखिला की इमारत है, फौज की इमारत है, मोसाद की इमारत है, और इसके अलावा फौजी इमारतें हैं उनको, और उनके साथ फिर कोलैटरल डैमेज है जहां ईरान की जानिब से निशाना बनाया जा रहा है। लेकिन इन तमाम चीजों के बावजूद आप देखिए कि ईरान की जानिब से मारे गए मिसाइल्स में से कुछ अपने टारगेट तक पहुंचते हैं, हिट करते हैं। उसके बावजूद भी अगर आप देखें तो इसराइल से भागने वालों की तादाद कितनी बड़ी है। इसराइल से, अमेरिका से इस जंग में कूदने का मुतालबा करने वालों की तादाद कितनी बड़ी है, और इसराइल में ऐसे लोगों की तादाद कितनी बड़ी है जो ये कह रहे हैं कि हमसे मुज़ाकरात कर लो, हमसे बात कर लो,
کیونکہ ہمارا بڑا نقصان ہو رہا ہے، ہم فوری طور پر جنگ بندی چاہتے ہیں. جیسے یہ جو تصویر آپ دیکھ رہے ہیں، یہ حائفہ کا میئر ہے جو CNN کو بتا رہا ہے کہ ہم یہ چاہتے ہیں کہ فوری طور پر جنگ بندی ہو جائے. اب اس سچویشن میں مسعود پزشکیان کا میکرون سے رابطہ ہوا ہے، فرانس کی قیادت سے رابطہ ہوا ہے، اور وہ رابطہ کر کے انہوں نے کہا ہے کہ ہم بات کرنے پر یورپین لیڈرشپ کے ساتھ آمادہ ہیں. وزرائے خارجہ کی سطح پر بات کی ہے، یورپین لیڈرشپ کے ساتھ بات کرنے پر آمادہ ہیں. لیکن یہ جو جوہری پروگرام پر مذاکرات کا سلسلہ رکا تھا، یہ رکا ہوا سلسلہ آگے بڑھانا ہے. تو ایک فون کال جو امریکہ کی جانب سے تل ابیب کو ہی جائے گی، وہ فون کال وہاں سے حملے روکے گی، اس کے بعد بات آگے بڑھے گی، وگرنہ بات آگے نہیں بڑھ سکتی. یہ فرانس کو ایران کی جانب سے بتا دیا گیا ہے. اب ان حالات میں یہ سچویشن کہاں جاتی ہوئی نظر آ رہی ہے؟ مجھے یہ خدشہ ہے کہ یہ ہر گزرتے دن کے ساتھ مزید شدید میزائل حملے، بڑے میزائل حملے، انشاءاللہ اسرائیل نہیں بچے گا. مسلم دنیا سے اٹھتی ہوئی آوازیں اور دعائیں، اور پھر اسرائیل سے مارے جانے والے میزائلز، یہ ہمارے سامنے مسلسل ہیں. میں الجزیرہ پہ نمبر دیکھ رہا تھا، 400 سے زائد شہادتیں ہو چکی ہیں اب تک ایران میں، اور جو زخمیوں کی تعداد ہے ایران میں وہ بھی 3500 کے آس پاس پہنچ چکی ہے. آن دا ادر ہینڈ اگر آپ دیکھیں زخمیوں کی اور جان سے جانے والوں کی تعداد اسرائیل میں، تو وہاں ہلاکتیں 40 کے آس پاس ہوئی ہیں. یہ 10 ٹائمز بگر نمبر ہے ایران میں جو اسرائیل کے مقابلے میں جانی نقصان ہوا ہے. تو بہت بڑی تعداد ہے، اور ظاہر ہے کہ وہاں بنکرز میں لوگ چھپ جاتے ہیں، یہاں لوگ جو ہے وہ نشانہ بن رہے ہیں کولیٹرل ڈیمیج کا بھی. اور اس کے علاوہ جو جانتے بوجھتے شہری آبادی کو اور شہری ٹھکانوں کو نشانہ بنایا جا رہا ہے اسرائیل کی جانب سے، اس میں یہ نقصان ہو رہا ہے. اور ان حالات میں امریکہ اسرائیل کی پشت پناہی کر رہا ہے. اور پاکستان میں نے دیکھا ایسے لوگ موجود ہیں، ایسے صحافی موجود ہیں جو یہ کہہ رہے ہیں کہ گورنمنٹ آف پاکستان نے یہ جو فیصلہ کیا ہے ٹرمپ کو امن کے نوبیل انعام کے لیے نامزد کرنے کا، یہ فیصلہ بڑا اچھا فیصلہ ہے. کیونکہ ٹرمپ نے انڈیا کو یہ مار پڑنے سے بچایا تھا پاکستان سے کہ مزید بار نہ پڑے، تو اس لیے بڑا اچھا فیصلہ ہے کہ ٹرمپ نے جنگ رکوا دی تھی. یہ وہ تمام صحافی ہیں جو کل تک بے شرموں کی طرح کہتے تھے کہ پی ٹی آئی والے جو ہے وہ ٹرمپ سے امیدیں لگا کر بیٹھے ہوئے ہیں. اور اب جب ٹرمپ باقاعدہ طور پر فلسطین میں قتل عام کی پشت پناہی کرتا ہے، وہ آیت اللہ خامنائی صاحب کے حوالے سے بات کرتا ہے کہ ان کو نشانہ بنایا جائے گا، اور مزید خونی حملے ہوں گے، مزید خونی حملے اسرائیل کی جانب سے ایران پر. جب وہ یہ باتیں کر رہا ہے تو ہمارے صحافی ہیں جو حکومت کو تھپکی دے رہے ہیں، یہ بڑا اچھا فیصلہ ہے. یہ منافقین کل تک عمران خان کی جماعت سے سوال کرتے تھے کہ اسرائیل کی مذمت کیوں نہیں کرتے، ٹرمپ کے خلاف بات کیوں نہیں کرتے، اور اب یہ ٹرمپ کے سامنے لیٹے ہوئے ہیں کہ آپ اگر اپنا پیر ہمارے منہ پر رکھ دیں تو ہماری زندگی جو ہے وہ امر ہو جائے. ایسے لوگ ہمیں نظر آتے ہیں. اور آخری چیز جو مجھے آپ کے سامنے رکھنی ہے وہ بڑا دلچسپ دورہ ہے. کچھ عرصہ پہلے دورہ کیا تھا ایک سرکاری اسپتال کا مریم اورنگزیب صاحبہ نے. آج انہوں نے ایک اور دورہ کیا جنرل اسپتال کا. جنرل اسپتال کے دورے میں مریم اورنگزیب صاحبہ کے بارے میں بتایا جا رہا ہے کہ بھیس بدل کر وہ اسپتال میں پہنچی. اب بھیس کیا بدلا ہے؟ مریم اورنگزیب صاحبہ نے ایک منہ پہ ماسک لگا لیا ہے، اور وہ ماسک لگا کر انہوں نے بھیس بدل لیا، اور اسپتال میں وہ جہاں جہاں گئی ہیں، لوگوں کے بیڈز تک گئی ہیں، مختلف کاؤنٹرز تک گئی ہیں، اسٹاف کے کچھ لوگوں سے انہوں نے معلومات حاصل کی ہیں، اور لوگوں سے خاص طور پر بات کی ہے. مریم اورنگزیب صاحبہ نے تو ہر جگہ کی فوٹیج بن رہی ہے. یہ آپ کسی بھی سرکاری اسپتال میں چلے جائیں، اپنا موبائل فون نکالیں اور ویڈیو بنانے کی کوشش کریں تو وہاں کی سیکیورٹی، وہاں کا اسٹاف آپ کو منع کر دے گا کہ آپ ویڈیو نہیں بنا سکتے، یہ منع ہے. اور یہ منع ہوتا ہے اسپتالوں میں. لیکن وہاں مریم اورنگزیب صاحبہ پہنچی ہیں، اسپتال کے اسٹاف کو خبر تھی کہ وہ لوگوں سے بات کریں گی، اور اسپتال کا اسٹاف ان کو، ان کے کیمرے کو، کسی چیز کو روکتا نہیں ہے. اور پھر ہمیں یہ بتایا جاتا ہے کہ یہ بھیس بدل کر پہنچی ہیں لوگوں کا حال جاننے کے لیے، اسپتالوں کی کارکردگی جاننے کے لیے، تاکہ حکومت بہتر انداز میں لوگوں کی خدمت انجام دے سکے. یہ ہمیں ان لوگوں کی جانب سے بتایا جا رہا ہے. اور صاف ظاہر ہے کہ اسپتال انتظامیہ کیمرے کو دیکھ رہی ہے، اسٹاف دیکھ رہا ہے، اور وہ کیمرہ ایک ایک چیز کو شوٹ کر رہا ہے. تو سب کو نظر آ رہا ہے کہ وہاں پر کیمرہ موجود ہے، منسٹر صاحبہ موجود ہے. اور یہ بات یاد رکھیے گا کہ پنجاب میں مریم اورنگزیب صاحبہ ہیں سینئر منسٹر. ہیلتھ منسٹری کا پورٹ فولیو ان کے پاس نہیں ہے، اس کے باوجود یہ کارنامے مسلم لیگ نون والوں کی جانب سے انجام دیے جا رہے ہیں. ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلی ویڈیو میں.